दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। 37 साल पहले बादलों में खोया हुआ जहाज अचानक से एयरपोर्ट के रनवे पर नमूदार हो गया। दोस्तों, साइंस और टेक्नोलॉजी ने इतनी तेजी से तरक्की की है कि बहुत सी नामुमकिनात को मुमकिनात में बदल कर रख दिया है। लेकिन कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं कि इंसानी अक्ल उन्हें समझने से कासिर होती है, और जब भी उन वाक़यात का जिक्र होता है तो कुछ लोग कहते हैं कि ये तो दुरुस्त नहीं हो सकता, लेकिन जब शवाहिद पेश किए जाते हैं तो लोग कहते हैं उफ, ये कैसे हो गया। ऐसे ही एक वाक़े के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं जो आपकी सोच को चकरा कर रख देगा और आप फौरी तौर पर गूगल पर रिसर्च करने में मगन हो जाएंगे। दोस्तों, इससे पहले कि हम अपने वीडियो का बाकायदा आगाज़ करें, आपसे इल्तिमास है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसी मालूमाती वीडियोज़ आप तक बर वक्त और बआसानी पहुँचती रहें। दोस्तों, ये अल्लाह ताला की बनाई गई ज़मीन बहुत ही बड़ी है। ज़मीन पर इंसान बसते हैं, पानियों के नीचे भी एक पूरी दुनिया है, पहाड़ों पर भी जानदार रहते हैं। कहीं पर बर्फ़ पड़ती है तो कहीं पर शदीद गर्मी होती है। दुनिया के मुख्तलिफ इलाक़ों में कुछ ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं कि दुनिया के किसी भी कोने में जब उन पर बात की जाती है तो लोग हैरान रह जाते हैं और आपस में गुफ्तो शनीद करते हैं कि भला ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है। दुनिया के हैरत अंगेज़ और पुरअसरार वाक़यात में से एक वाक़या 1992 को जनूबी अमेरिका के एक मुल्क वेनेज़ुएला के एयरपोर्ट पर पेश आया, जब एक तैयारा अचानक एयरपोर्ट की हुदूद में नमूदार हो गया। रेडार दंग रह गए। हैरान कुन बात यह थी कि एयरपोर्ट के किसी भी रेडार पर तैयारे की नकलो हरकत नज़र नहीं आ रही थी, यानी रेडार तैयारे को कैच नहीं कर पा रहे थे। उमूमी तौर पर यह होता है कि जब कोई जहाज़ रनवे के करीब आता है, यानी रनवे पर लैंड करने लगता है, तो रेडार में उस जहाज़ की तमाम मालूमात आ जाती हैं, यानी इस जहाज़ का साइज़ क्या है, ये कौन सा तैयारा है, इसमें कितने मुसाफिरों की कैपेसिटी है और ये किस रूट से होता हुआ किस तरफ को हमारे रनवे पर आ रहा है। लेकिन दोस्तों, हैरत की बात यह थी कि रडार ने किसी किस्म की मालूमात कैच करने से इनकार कर दिया था, और यूं कह लीजिए कि रडार मुकम्मल तौर पर फेल हो चुका था। एयरपोर्ट के कंट्रोल रूम से तैयारे के पायलट से राबिता किया गया। पहले तो राबिता मुनक़ता हो गया, दूसरी मरतबा राबिता किया गया, फिर मुनक़ता हो गया, तीसरी मरतबा राबिता कायम होने पर कंट्रोल रूम में तैयारे के पायलट की आवाज़ सुनाई दी, हम कहाँ हैं? क्या कोई हमें सुन पा रहा है? आप कौन हैं? कंट्रोल रूम के मुंतज़मीन के मुताबिक पायलट की आवाज़ निहायत ही घबराई हुई थी और वो खौफ ज़दा लग रहा था और थोड़ा सा कंफ्यूज भी था कि वो कहाँ पर है। उसको इस बात का कोई इल्म ही नहीं था, थोड़ा सा भी उसको नहीं पता था कि वो कहाँ पर है। आप इस वक्त वेनेज़ुएला के एयरपोर्ट के हुदूद में हैं, कंट्रोल रूम से जवाब दिया गया। पायलट की तरफ से गहरी खामोशी छा गई। दोबारा राबिता करने पर जहाज़ के पायलट ने बताया कि उनकी फ़्लाइट ने न्यूयॉर्क एयरपोर्ट से मियामी के लिए उड़ान भरी थी और इसके साथ अमले के 4 अफराद के अलावा 57 मुसाफिर सवार हैं और उन्हें 2 जुलाई को एयरपोर्ट पर लैंड करना था। कंट्रोल रूम से कहा गया कि तारीख कुछ आगे पीछे हो गई है, आज तो 4 जुलाई है। पायलट ने कहा कि हमें 2 जुलाई 1955 को 9:50 पर मियामी एयरपोर्ट पर लैंड करना था। पायलट के इस इंकशाफ पर कंट्रोल रूम में गहरी खामोशी छा गई और सब एक दूसरे को तकने लगे। सब लोग एक दूसरे का मुंह देखते रहे और तैयारे को उतरने की इजाज़त देने के बारे में एक दूसरे से सवाल करने लगे कि ये तैयारा तो मशकूक लग रहा है, क्या इसे इजाज़त देनी चाहिए? क्या ये किसी और मुल्क से यहाँ पर हमला करने तो नहीं आया? इस तैयारे के अंदर कौन लोग मौजूद हैं? क्या इस तैयारे के अंदर दहशतगर्द तो छिपे नहीं हुए? तैयारे को बिल आखिर उतरने की इजाज़त देते हुए कंट्रोल रूम ने पायलट को बताया कि आज 4 जुलाई 1992 है और आप इस वक्त जनूबी अमेरिका के मुल्क वेनेज़ुएला के एयरपोर्ट पर लैंड कर रहे हैं। इसके जवाब में पायलट की खौफज़दा आवाज़ सुनाई दी, ओह मेरे खुदाया। कंट्रोल रूम के मुताबिक पायलट ने वाज़ेह तौर पर ठंडी आहें भरीं, ताहम और कोई बात नहीं की। उसने खामोशी इख्तियार कर ली।
طیارے کو نہایت مہارت سے رن وے پر اتار دیا گیا اور اس دوران پائلٹ اپنے ساتھی کو پائلٹ سے کہتا ہے، اوہ جیمی، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یقیناً کچھ بہت غلط ہوا ہے۔ آخر ہماری پرواز میں 37 سال کا وقفہ کیسے آ گیا؟ ہم تو زمین پر اترے ہی نہیں۔ اسی دوران پائلٹ کو کہا جاتا ہے کہ آپ اطمینان رکھیں اور گھبرائیں نہیں۔ تاہم کنٹرول روم میں کو پائلٹ کی آواز سنائی نہیں دیتی اور یہی لگتا ہے کہ پائلٹ خود سے باتیں کر رہا ہے۔ کنٹرول روم کی جانب سے پائلٹ کو مکمل طور پر تسلی دلائی گئی کہ آپ کی مدد کی جائے گی، جس کے جواب میں پائلٹ نے کہا کہ مجھے کسی مدد کی ضرورت نہیں۔ اسی دوران لینڈ کریو کی گاڑیاں جہاز کی طرف بڑھنے لگیں، لیکن پائلٹ نے چیخ کر کہا، ہمارے قریب مت آنا، ہم جا رہے ہیں، جہاں سے آئے تھے وہاں واپس جا رہے ہیں۔ لینڈ کریو کے مطابق طیارے کے پائلٹ نے کاکپٹ کی کھڑکی کھول کر انہیں ہاتھ کے اشارے سے دور رہنے کا اشارہ کیا۔ کریو کے بیانات کے مطابق پائلٹ کے ہاتھ میں کوئی فائل پکڑی ہوئی تھی اور طیارے کے مسافروں کے خوفزدہ چہرے کھڑکیوں سے چپکے ہوئے تھے۔ اسی دوران طیارے نے تیزی سے اڑان بھری اور بادلوں میں غائب ہو گیا۔ اس تمام کارروائی کا ریڈارز پر کوئی ریکارڈ موجود نہیں، لیکن کنٹرول روم اور لینڈ کریو کے بہت سے افراد کی ناقابل تردید شہادتوں اور کنٹرول روم میں پائلٹ کے ساتھ والی گفتگو کی ریکارڈنگ ایسے ثبوت ہیں جنہیں کسی طور پر جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ دوستو، اس سارے واقعے میں ایک اور ثبوت انتہائی اہم ہے۔ ایک اور ثبوت جو کہ جہاز کا پائلٹ چھوڑ گیا، وہ 1955 کا ہاتھ سے بنا کر چھپا ہوا کیلنڈر ہے، جو کاکپٹ کی کھڑکی سے پائلٹ کے ہاتھ سے گر گیا تھا۔ یہ کیلنڈر ہاتھ سے چھپا ہوا تھا اور اس کیلنڈر پہ جو مہینے تھے وہ 1955 کے تھے۔ یہ کیلنڈر آج بھی محفوظ ہے۔ اس طیارے کا آج تک دوبارہ کوئی پتہ نہیں چل سکا کہ یہ طیارہ کہاں سے آیا تھا، یہ طیارہ کہاں چلا گیا، اس میں موجود 57 مسافر کون تھے۔ البتہ جولائی 1955 کو فلائٹ نمبر 914 نے نیو یارک ایئرپورٹ سے میامی کے لیے پرواز کی تھی، تاہم پرواز سے کچھ دیر بعد طیارہ ریڈار سے غائب ہو گیا تھا اور تمام رابطے ختم ہو گئے تھے۔ طیارہ میامی ایئرپورٹ پر بھی نہ پہنچ سکا اور تمام وسائل بروئے کار لانے کے باوجود طیارے کا پتہ نہ چلایا جا سکا اور فضائی تاریخ میں ایک جہاز ہمیشہ کے لیے لاپتہ قرار دے دیا گیا۔ لیکن اچانک اسی فلائٹ نمبر 914 نے 37 سال بعد اپنے عملے اور 57 مسافروں سمیت وینزویلا ایئرپورٹ پر اپنے ہونے کا ناقابل تردید ثبوت چھوڑا اور دوبارہ سے فضا کی وسعتوں میں گم ہو گیا۔ یہ طیارہ 37 سال کہاں رہا اور 37 سال بعد اچانک سے نمودار ہونے کے بعد کہاں غائب ہو گیا، اس حوالے سے آج بھی تحقیق کی جا رہی ہے اور ماہر ریسرچرز اس بات کا پتہ لگا رہے ہیں کہ وہ طیارہ آج کہاں ہے اور اس کا کون ذمہ دار ہے اس کے غائب ہونے کا، اور اس میں موجود 57 مسافروں کی عمریں کیا ہیں، وہ آج اپنی زندگی کے کس حصے میں موجود ہیں۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ آپ کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کر سکتے ہیں۔ اور اس ویڈیو میں ہم آپ کی معلومات میں ایک اضافہ کرنے والے ہیں کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک طیارے کو بنانے والی فیکٹری کا سائز کیا ہوتا ہے؟ تو ایک حیرت انگیز انکشاف آپ کے ساتھ مزید کر دیتے ہیں۔ اگر آپ نے 747 بوئنگ طیارہ قریب سے دیکھا ہو تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جمبو بوئنگ کتنا بڑا ہے، لہٰذا اس میں حیرانی نہیں ہونی چاہیے کہ اتنے بڑے طیارے کو بنانے والی فیکٹری کی عمارت کتنی بڑی ہوگی۔ کتنی بڑی، ذرا اپنے ذہن میں دنیا کی بڑی سے بڑی عمارت تخیل میں لانے کی کوشش کیجیے۔ دوستو، جب بوئنگ طیارہ بنانے کی منصوبہ بندی کی گئی تو بوئنگ کمپنی نے 1967 میں ایوریٹ فیکٹری میں اپنے کام کا آغاز کیا اور اس کے جو CEO تھے انہوں نے 400 مسافروں کے لیے ایک جہاز بنانا تھا، تو انہیں اس کے لیے ایک بہت بڑی جگہ درکار تھی۔ انہوں نے امریکی شہر سیاٹل سے 22 میل دور جنگل میں دوسری جنگ عظیم میں استعمال ہونے والے ایک فوجی ہوائی اڈے کے قریب ایک جگہ کا انتخاب کیا، اور ایوریٹ کے مقامی اخبار ڈیلی ہیرلڈ میں شائع ہونے والے ایک مضمون میں بتایا گیا کہ اس وقت یہ جگہ روایتی زندگی سے کتنی دور تھی۔ جو مائٹیئر وہ انجینئر
جو بوئنگ 747 کے پروجیکٹ کا آئیڈیا پیش کرنے والے تھے، کہتے ہیں کہ اس فیکٹری کی جگہ تک پہنچنے کے لیے کسی بڑی شاہراہ سے ایک چھوٹے سے سڑک جاتی تھی اور وہاں اس وقت ریلوے کا کوئی رابطہ نہیں تھا۔ اس جنگل میں جنگلی ریچھ بھی دیکھے جا سکتے تھے۔ اس وقت وہاں دنیا کا اس وقت سب سے بڑا طیارہ تیار کیا جا رہا تھا۔ اسی وقت اس فیکٹری کی تعمیر بھی جاری تھی جس میں اسے بنایا جانا تھا۔ آج ایورٹ فیکٹری اتنی بڑی ہے کہ دنیا کی بڑی سے بڑی عمارت بھی اس کے سامنے ایک بونا لگے گی اور اس میں بآسانی سما سکتی ہے۔ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈز کے مطابق اس عمارت کا حجم 47 کروڑ مربع فٹ ہے۔ تو دوستو، ایک طیارے کو بنانے والی فیکٹری کتنی بڑی ہے، دوبارہ سے سن لیجئے۔ اس عمارت کا حجم 47 کروڑ مربع فٹ ہے اور یہ تو یقیناً کسی شہر جتنی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے۔